बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को एक पैगाम भेजा है। ये पैगाम क्या है और फिर इमरान खान ने क्या इंकशाफ किया, व्यूअर्स, इसकी एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर इमरान खान के हाथों लीगी MNA की छतरोल, अदालत को इंटरवीन करना पड़ा और जज की मुदाखलत के बाद लीगी MNA अदालत छोड़कर कहां गया और क्यों इसकी छतरोल हुई और ये कौन था, इसकी मुकम्मल तफसील शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान की ऑडियो की तहकीकात, क्या जवाब आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। और फिर एक चीफ की छुट्टी हो गई है और दूसरी तरफ हुकूमत जश्न मना रही है, लेकिन ये जश्न इन्हें बहुत महंगा पड़ने वाला है। कैसे, इससे भी पर्दा उठाएंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अल-कादरी ट्रस्ट केस के अंदर इमरान खान की गुफ्तगू को पाकिस्तान के मीडिया पर रिपोर्ट नहीं किया जाता। इमरान खान का नाम जिस तरह से सेंसर किया गया, बिल्कुल उसी तरह से इनकी गुफ्तगू को भी सेंसर कर दिया जाता है। कुछ लोगों की मर्जी और हुकूमत वक्त की मर्जी के मुताबिक इमरान खान की गुफ्तगू को पाकिस्तान का मीडिया रिपोर्ट करता है और अपने मतलब की चीज़ों को निकाल कर, तराश कर पाकिस्तान की खबरों की जीनत और हेडलाइंस की जीनत बनाया जाता है। खान साहब की ये गुफ्तगू अमानतन आप तक पहुंचाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये तकाजा है बीइंग अ जर्नलिस्ट। और वो सहाफ़ी जो जेल के अंदर मौजूद थे, जिनसे हमारी बात हुई, ये गुफ्तगू जो खान साहब ने की, मैं मिनोन आपके सामने रख देता हूँ। आपको पता चल जाएगा कि इमरान खान पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे, इस्टेब्लिशमेंट, हुकूमत वक्त और आम आदमी के बारे में क्या सोच रहे हैं और मौजूदा जो नैब कवानीन हैं, इन्हें किस तरह इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। खान साहब ये कहते हैं कि हमारे दौर में नैब ने 450 अरब इकट्ठा किया, इससे पहले कभी नहीं हुआ। ये नैब पैसे इकट्ठे कर रही थी। और अगर आप मुझे रेगुलर सुनते हैं तो मैंने अपने हर वीलॉग के अंदर पाकिस्तान की नैब को क्रिटिसाइज़ किया खान साहब के दौर में। और मेरा ये मौक़िफ़ था कि नैब रिजल्ट्स नहीं दे रही। नैब अगर किसी से प्ली बार्गेन करती है तो ऐसा कानून नहीं होना चाहिए। किसी ने अगर जुर्म किया है तो उसे पकड़ा जाए और पैसा रिकवर करने के बाद खजाने में जमा करवाया जाए। और इसमें प्ली बार्गेन यानी आपने जुर्म किया, 25 करोड़ रुपया आपने गबन या धोखे से, फ्रॉड के ज़रिए आप अपनी जेब में डालते हैं और आप प्ली बार्गेन कर लेते हैं कि जनाब 25 करोड़ में से मैं आपको 15 करोड़ जो है वो वापस कर देता हूँ, 10 करोड़ का आपने मुझसे हिसाब नहीं लेना। और नैब कहती है जी ठीक है, और आपको 15 करोड़ लेकर छोड़ दिया जाता है। फिर वो 10 करोड़ आपकी जेब में चला जाता है। इसके बावजूद खान साहब की दौर में नैब की कारकर्दगी बाकी तमाम अदवार से बहुत अच्छी थी और 450 अरब रुपया इकट्ठा किया गया। लेकिन जब इनकी हुकूमत आई और इससे पहली जो हुकूमत थी, नैब को सिर्फ विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल किया गया। यानी नैब प्ली बार्गेन के ज़रिए या फिर किसी और ज़रिए से पैसे इकट्ठे नहीं कर सकी। हुकूमत में शामिल जमातों ने अपनी करप्शन छुपाने के लिए नैब लॉज में तरमीम की। नवाज शरीफ साहब किसके बेनिफिशरीज हैं? नैब तरामीम के। आसिफ अली जरदारी साहब सदारत की कुर्सी पर बैठ गए और किसके बेनिफिशरीज हैं? नैब तरामीम के। और इनकी आसिफ अली जरदारी की जो बहन थी फरियाद तालपुर, उन्हें किसने फ़ायदा पहुंचाया? इन तरामीम ने। और पाकिस्तान के अंदर हर सियासतदान बेनिफिशरीज है नैब लॉस का। आप इमरान खान को दबाने के लिए रिमांड को ऊपर नीचे तो करते हैं, लेकिन याद रखिएगा ये बहुत जल्दी आपके गले की हड्डी बनने वाले हैं। ये तमाम के तमाम जो कवानीन आपने अपनी मर्जी से तब्दील किए। खान साहब फिर ये भी कहते हैं कि साबिक कमिश्नर रावलपिंडी क्यों लापता है। हमने पाकिस्तान के अंदर कानून देखा है, लेकिन कानून की अमलदारी होते हुए नहीं देखी। एक शख्स आता है और वो कहता है कि जनाब मेरे ज़मीर के ऊपर बोझ है और मुझसे ये काम करवाया गया। पाकिस्तान के अंदर ठप्पे लगवाए जा रहे थे। मैं अपने जो जूनियर्स थे वो रो रहे थे और कह रहे थे कि सर आप ये काम हमसे क्यों करा रहे हैं, खुदा के लिए मत करवाएं। उसने कहा कि मैं अब अपने ज़मीर के ऊपर ये बोझ ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकता, खुदा की कसम मैं इस नौकरी को भी छोड़ दूंगा और इस ओहदे को भी छोड़ दूंगा, लेकिन मैं आखिरी वक्त में अपने ज़मीर की अदालत में जो फ़ैसला मुझे मेरे ज़मीर ने सुनाया, मैं उसके आगे सर झुकाऊंगा और किसी और के आगे सर नहीं झुकाऊंगा। यही हुआ ना। वो आया, उसने फिर एकदम से बयान दिया कि जनाब मेरे ऊपर दबाव था, प्रेशर था, किसी के कहने पर नहीं बल्कि अपनी मर्ज़ी से ये बयान दिया, लिहाजा मुझे माफ़ किया जाए। और फिर उसके बाद आज तक जो कमिश्नर रावलपिंडी है, जो कौम का हीरो था, जिसने लोगों को सच बोलने के लिए अपने बयान के ज़रिए एक तहरीक दिलवाई, अब वो कहाँ पर है? वो लापता है। और फिर दुबई लीग्स का जिक्र खान साहब की तरफ से किया गया। बिल्कुल
پاکستان کے اندر اگر عام آدمی سے سوال یہ کیا جا سکتا ہے تو پھر آپ ہر اس شخص سے یہ سوال کریں کہ بھائی یہ پیسہ کہاں سے آیا, آپ نے یہ پیسہ کتنی محنت کر کے بنایا, اور یہ پیسہ پاکستان سے اگر باہر جاتا ہے تو اس کی ایک منی ٹریل دے دیں. آج بھی نواز شریف صاحب سے یہی لڑائی ہے کہ انہوں نے لندن پراپرٹیز کی منی ٹریل نہیں دی, اور اس کے ساتھ ساتھ قاضی صاحب سے بھی تو یہی لڑائی تھی نا کہ رسیدیں یہاں رکھیں, پیسہ باہر کیسے گیا, کون سا چینل تھا جس کے ذریعے پیسے کو باہر بھیجا گیا. اور لوگ اس وقت کے کیا کہتے تھے کہ جو مسز عیسیٰ ہیں ان کی تنخواہ جی بہت زیادہ تھی اور وہ جدی پشتی جو ہے وہ امیر ہے. ہم نے تو یہ باتیں سنی نا, اور انہوں نے پھر لندن میں جو جائیدادیں بنائیں اس کی یہی کہانی ہمیں سننے کو ملتی ہے. لیکن نہیں سر, جب تک پیسہ اگر عام آدمی کے اوپر آپ پابندی لگاتے ہیں نا کہ وہ پاکستان کو چھوڑ کر نہیں جا سکتا, جب تک وہ ٹیکس ریٹرنز اور پھر فائلر اور نان فائلر کی جو آپ نے کہانی شروع کر دی, تو پھر ان لوگوں سے بھی یہ سوال کیا جائے جو اس ملک کے ٹھیکیدار ہیں جن کے نام اس لیکس میں آئے کہ بتائیں کہ یہ پیسہ کیسے آپ نے حاصل کیا. عام آدمی اگر پاکستان کو چھوڑ کر نہیں جا سکتا اور اگر آپ اسے ایئرپورٹ پر روکیں گے تو پھر آپ ہر اس شخص کو روکیں جس نے پاکستان کے اندر حکومت کی اور پیسہ باہر لے کر گیا اور جدادیں بنائیں. جدادیں بنانا کوئی بری بات نہیں ہے, فیصل واڈا کی جدادیں ہیں اور بہت سے لوگ ہیں ان کی جدادیں ہیں, لیکن پیسہ کیسے باہر گیا اور کتنی محنت کے ساتھ یہ پیسہ حاصل کیا گیا, یہ ایک بنیادی سوال ہے. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ مذاکرات کے حوالے سے جنہوں نے بات کی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے جو ہدایت کہیں, اسے مشورہ کہیں, ہم نے سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کا مینڈیٹ محمود خان اچکزئی کو دے دیا ہے. اور مذاکرات کے حوالے سے خان صاحب نے بھی جی ایک وضاحت جاری کی, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات کے معاملے پر غلط فہمی نہ پھیلائی جائے. ہم مذاکرات نہیں چاہتے, یہ غلط فہمی پھیلائی جا رہی ہے. سیاستدان ہمیشہ مذاکرات میں ہی جاتا ہے, جب فیصلے اوپر سے بڑے صاحب کریں گے تو پھر ان سے مذاکرات کا کیا فائدہ. اب جو کہنے کا مطلب تھا خان صاحب کا کہ اگر پاکستان کی سیاسی جماعتیں خود سے فیصلہ نہیں کرتی اور پیچھے کوئی اور بیٹھا ہوا ہے تو پھر اس سے بات کی جائے, اور اگر سیاسی جماعتیں اپنے طور پر مذاکرات کے اندر یا ان کے پاس پاور نہیں ہے فیصلے کرنے کی تو پھر ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. یعنی ایسی شخصیات تلاش کی جائیں جو واقعی مسئلے کا حل نکالنا چاہتے ہیں اور سنجیدہ ہیں حالات کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے, اور یہ نقطہ عمران خان صاحب کی طرف سے اٹھایا گیا. پھر آج انہوں نے جی جسٹس بندیال صاحب کے حوالے سے ایک انکشاف بھی کیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ جسٹس بندیال کے دور میں جب پی ڈی ایم سے مذاکرات کیے تو ہمیں ایک پیغام ملتا ہے کہ جب تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال اپنی کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے صاحب نہیں چاہتے کہ الیکشن کروائے جائیں. اب اس میں مسئلہ کیا تھا کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت حالات ہیں نا جی, ہر معاملہ عدالت کے اندر جاتا ہے. جسٹ امیجن کریں بلے کا نشان یا دیگر معاملات اگر عمر عطا بندیال صاحب کی عدالت ہوتی تو کیا کبھی پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھینا جاتا؟ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا. انصاف پر فیصلہ ہونا تھا. اگر عمر عطا بندیال اس وقت کرسی پر موجود ہوتے تو خان صاحب کی جتنی بھی ضمانتیں اور جتنے بھی کیسز اس وقت سپریم کورٹ پاکستان میں رکے ہوئے ہیں, کیا وہ رکنے تھے؟ کبھی نہیں رکنے تھے. اسی لیے عمران خان نے یہ کہا کہ بڑے صاحب نہیں چاہتے تھے کہ جب تک عمر عطا بندیال کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان کے اندر انتخابات ہوں. پھر یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ جو آپ کے نواز شریف صاحب تھے, ان کی سزا, مریم کی سزا اور باقی جتنے بھی انتخابی عذرداریاں, الیکشن ٹرائبونلز جتنے بھی بنے, اس میں چیف جسٹس آف پاکستان جس کی طرف خان صاحب بار بار اشارہ کر رہے ہیں, بار بار مطالبہ کیا جا رہا ہے, تو پھر قاضی صاحب تو سو گئے. عمر عطا بندیال نے سونا نہیں تھا بلکہ فیصلے کرنے تھے. خان صاحب نے جی ججز کو بھی سلام پیش کیا ہے. چیف جسٹس کے سامنے قانون کی حکمرانی میں مداخلت ہو رہی ہے. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارا پارٹی دفتر توڑ دیا گیا اور قوم سرگودا کے 1, اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 اور سپریم کورٹ کے 3 ججز کو سلام پیش کرتی ہے. سرگودا کے ججز نے لاہور ہائی کورٹ کو بتایا کہ کیسے خفیہ ادارے نے اس پر دباؤ ڈالا. اس جج کے گھر کی جو گیس کاٹ دی گئی, یعنی میٹر کو نقصان پہنچایا گیا. جو جج ہمیں انصاف دینے لگتا ہے اسے یہ پریشرائز کر دیتے ہیں. لیگی ایم این اے کی جی اب عدالت میں آمد ہوئی ہے. میں آپ کو یہ خبر دے دوں, اور خان صاحب نے اس کی چھترول کی ہے. یہ چھترول وربل ہوئی ہے جی, ہاتھ سے نہیں کی گئی. اس کا دوسرا مطلب بند نکالا جائے. اور خان صاحب نے کیا کہا؟ خان صاحب نے لیگی ایم این اے دانیال چودھری کو جب عدالت کے اندر دیکھا تو وہ کافی ناراض ہوئے, برہم ہوئے, غصہ کیا, اور خان صاحب نے یہ سوال اٹھا دیا کہ ہمارے ایم این اے باہر بیٹھے ہیں, یہ شخص اندر کیسے آ گیا؟ آپ نے پاکستان کے میڈیا کو پابند سلاسل اس پوری کوریج سے دور رکھ کر دیا, پابندی لگا دی, لوگوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں تھی. 3-4 صحافیوں کو آپ اندر جانے دیتے ہیں جو آپ کے من پسند صحافی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایم این ایز جو درخواستیں
اسلام آباد ہائی کورٹ میں دیتے ہیں کہ جناب ہمیں خان صاحب سے ملنے دیا جائے. عمران خان کی وکالت کا جب معاملہ آتا ہے، خان صاحب خود سے دلائل دینے کی بات کرتے ہیں تو انہیں لائبریری کا ایکسیس نہیں ہے، آپ کے وکلا کا ایکسیس نہیں ہے، آپ اپنے وکیل سے کیس سے پہلے بات نہیں کر سکتے. اب یہ جب دانیال چودھری صاحب کی انٹری ہوتی ہے تو پھر خان صاحب جس طرح سے برہم ہوئے تو جج صاحب نے انہیں بلایا اور پھر اس پر تفتیش کی گئی. جج کو بتایا گیا جی کہ میں ایک بطور آبزرور یہاں پر آیا ہوں اور اس پر عمران خان کی برہمی پر لیگی ایم این اے کو کمرہ عدالت سے باہر جانا پڑا. دانیال چودھری صاحب عدالت کیوں آئے کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے، انہیں اندر آنے کی اجازت کس نے دی یہ بھی معلوم نہیں ہو سکا. لیکن دانیال چودھری عدلیہ مخالف پریس کانفرنس اس سے پہلے کرتے رہے اور اس میں وہ پیش رہے. کیا دانیال چودھری نون لیگ کے واچ ڈاگ تھے؟ کیا وہ نون لیگیوں کو عمران خان کی صورتحال بتانے کے لیے آئے؟ عمران خان کا جو موقف تھا دانیال چودھری کے حوالے سے بڑا اسٹریٹ فارورڈ تھا اور بالکل درست تھا کہ جب آپ ایم این ایس کو اندر آنے کی اجازت نہیں دیتے، انڈیپینڈنٹ انٹرنیشنل میڈیا کو ایکسیس نہیں ہے اڈیالہ جیل کے اندر، تو پھر دانیال چودھری میں کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے کہ اسے اجازت مل جاتی ہے اور وہ صاحب اندر چلے گئے. خان صاحب سے جی آئی ایس آئی کے حوالے سے بھی ایک سوال ہوا اور خان صاحب نے اس کا جواب بھی دیا کہ ہمارے فوجی اور پولیس کے جو لوگ ہیں، جوان جو ہیں، وہ روز شہید ہو رہے ہیں. آئی ایس آئی کا کام ہمیں تحفظ دینا ہے، لیکن اسے پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے پر لگایا ہوا ہے. جو صحافی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بولتا ہے اسے پکڑ لیا جاتا ہے. رؤف حسن پر حملہ کر کے اس کا منہ کاٹ دیا گیا، علی زمان پر تشدد کیا گیا اور یہ سب کچھ خفیہ ادارے کے لوگ کر رہے ہیں. عمران خان نے ایک بار پھر چیف جسٹس کو آئینی ذمہ داریاں یاد کروائی ہیں جی، اور انہوں نے چیف جسٹس کو یہ پیغام دیا کہ وہ ملک میں قانون کی حکمرانی قائم کروائیں. چیف جسٹس کے سامنے قانون کی حکمرانی میں مداخلت ہو رہی ہے. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا پارٹی دفتر توڑ دیا گیا، جو جج ہمیں انصاف دیتے ہیں انہیں ہراساں کیا جاتا ہے. اور پھر ایڈوکیٹ نعیم پنجوتا صاحب کے مطابق آج صرف ایک گواہ پر جرح کی گئی اور پھر اس کے بعد سماعت جو ہے وہ آگے بڑھا دی گئی. اس کیس میں ٹرائل سے لگ ہی رہا ہے ویورز کہ عمران خان کو اس کیس کے اندر جلدی سزا نہیں سنائی جائے گی اور انتظار کیا جا رہا ہے دوسری طرف کیسز کا جن میں عمران خان کی سزا سنانے کے بالکل چانسز موجود ہیں. اور کوشش یہ کی جائے گی کہ جب کسی دوسرے کیس میں عمران خان کو اگر بری کر دیا گیا تو پھر اس کیس کی جو سپیڈ ہے وہ بڑھ جائے گی، یعنی اس کیس کو بھی پہیے لگ جائیں گے. اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دیتے ہیں کہ جب خان صاحب کی سپریم کورٹ آف پاکستان میں دلائل کی آڈیو لیک ہوئی تو ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی بڑی ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دے گا اور اس معاملے کی تہہ تک پہنچا جائے گا کہ یہ آڈیو لیک کہاں سے ہوئی ہے. چیف جسٹس صاحب سے جی سوال ہوا ہے اور ان سے یہ پوچھا گیا کہ سرکار یہ آڈیو لیک ہوئی ہے، آپ نے کوئی انکوائری کروائی؟ تو اس کے اوپر بتایا گیا جی کہ جناب عملے سے پوچھا گیا ہے، آئی ٹی کے مطابق عمران خان کی آڈیو سپریم کورٹ سے لیک نہیں ہوئی. اچھا اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ آڈیو اگر یہاں سے لیک نہیں ہوئی تو پھر کہاں سے ہوئی؟ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو زوم اور جس کے اوپر خان صاحب ویڈیو لنک پر موجود تھے تو کیا اس آڈیو کو کسی نے بگ کیا، یا پھر اڈیالہ جیل کے اندر جب خان صاحب موجود تھے وہاں پر اس آڈیو کو ریکارڈ کر کے کسی پولیس والے کی طرف سے اسے ریلیز کیا گیا؟ یعنی کہیں پر کسی لیول کے اوپر کوئی انکوائری نہیں ہو رہی. لیکن ایک بات ہے کہ اس آڈیو کے آنے کے بعد ان کا پٹھا جو ہے وہ بیٹھ گیا ہے ان لوگوں کا جو عمران خان کو مائنس کرنا چاہتے تھے. 17 منٹ شاید 17 صدیوں کے برابر ہوں گے اور ایک بہت بڑا بوجھ بن کر یہ 17 منٹ کی آڈیو ان کے اوپر گری ہے. اب جو قاضی صاحب ہیں ان کی طرف سے یہ بھی بتایا گیا کہ آئی ٹی عملے کے مطابق آڈیو میں فون بجنے کی بھی آواز آ رہی ہے، یہ نہیں کہتا کہ آڈیو کہاں سے لیک ہوئی. تو یہ موقف قاضی صاحب کی طرف سے اس آڈیو کے اوپر اپنایا کیا ہے. اب ویورز قاضی صاحب کی جو عدالت ہے اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ کیا سہولت کاری کر رہی ہے، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے 8 الیکشن ٹریبونلز بنائے. الیکشن کمیشن نے اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کر دیا اور پھر سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن کی الیکشن ٹریبونلز کی تشکیل کے خلاف اپیل 20 جون کو سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. بینچ کے اندر جی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس نعیم اختر افغان اس میں شامل ہیں. یہ 2 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا اور عین ممکن ہے کہ چیف جسٹس یہ کیس بھی الیکشن کمیشن کے حق میں یعنی فیصلہ دے دیں. وہی فیصلہ ہوگا جس سے حکومت کی سہولت کاری ہو،
वही फैसला होगा जिससे नून लीग सीटें जो बची कुची उनके पास इस वक्त मौजूद हैं वो उनको दे दी जाए, क्योंकि अगर इन 8 ट्रिब्यूनल्स ने काम करना शुरू कर दिया तो फिर नून लीग की नशिस्तें जो हैं वो बचेंगी नहीं। ऐसी तमाम दरखास्तें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ गई, उन्हें काजी साहब ने या फिर काजी साहब के दोस्तों ने सुना। बल्ला वापसी काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये केस सुना, लेवल प्लेइंग फील्ड सरदार तारिक ने सुना, मखसूस नशिस्तों की वापसी पर अपील काजी साहब सुन रहे हैं, और फिर नैब तरमीम केस में भी काजी साहब ही इस वक्त मैदान के अंदर मौजूद है। लाहौर हाई कोर्ट ने ब्यूरोक्रेसी से आरओज़ के खिलाफ फैसला दिया। काजी साहब ने रातों रात फैसला देकर इन ट्रिब्यूनल्स को फारिग कर दिया और ब्यूरोक्रेसी से आरओ जितने भी लगाए गए थे इन्हें बहाल कर दिया। तो एक और स्याह बाब का पाकिस्तान की सियासी तारीख में इजाफा होने व्यूअर्स जा रहा है। मैं आपको खबर ये भी दे दूँ, जो जश्न की मैंने बात की थी, शहजाद मलिक साहब जिन्हें पूरी कौम सल्यूट पेश करती है, अब उनकी लाहौर हाई कोर्ट से बीइंग चीफ जस्टिस छुट्टी करवा दी गई है। पार्लियामानी कमेटी का जी इजलास उजरत में करवाया गया, जो जजेस की तैनाती की जिससे मंजूरी दे दी है। ये इजलास पहले ईद के बाद होना था, लेकिन आज इसे रखा गया क्योंकि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब हुकूमत के नाक में दम किया हुआ था। 8 जजेस पर मुश्तमिल ट्रिब्यूनल्स बनवा दिए गए, फिर सरगोदा जज धमकी केस में खुद नोटिस लिया गया, और फिर पिंडी एटीसी जज के खिलाफ रेफरेंस खारिज कर दिया गया, और फिर आज उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो तकरीर की, इदारे अदलिया में मुदाखलत करते हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि उनसे जान छुड़वाई जा सके। इसके बाद उनका सुप्रीम कोर्ट जाना तो बनता था, या फिर उनके खिलाफ रेफरेंस फाइल किया जाता। जिस तरह जस्टिस नकवी और जस्टिस एजाज के खिलाफ ये रेफरेंस जो है फाइल किया गया, लेकिन उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं थे और ना ही उन्हें इस्तीफ़ा देना था, इसलिए मजबूरन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उन्हें भेज दिया गया। 3 जजेस की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जी मंजूरी दी गई है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद हैं जी, इसके साथ साथ लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस शाहिद बिलाल हसन हैं, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस अकील हैं, और अब पंजाब के अंदर नून लीग जो है वो जश्न मना रही है। ब्यूरोक्रेसी आज़ाद हो जाएगी, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स उनकी मर्ज़ी के जजेस काम करेंगे, 9 मई के केसेस में मर्ज़ी के जजेस एटीसी अदालतों में लगाए जाएंगे। यानी वक्ती तौर पर इनको ये खुशी तो नसीब हो गई है, लेकिन याद रखिएगा ये खुशी दायमी नहीं है, क्योंकि आप इंसाफ और कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। हमें आने वाले चीफ जस्टिस को इतना भी हल्का नहीं लेना चाहिए। देखना ये होगा कि लाहौर हाई कोर्ट के जो आइंदा चीफ जस्टिस हैं, गालिबन खातून हैं, वो किस किस्म के फ़ैसले करती हैं। पूरी कौम उनकी तरफ देख रही है। फिर ये शो था आज का हमारा। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।